ऐसा ऐसा दिल दहला देने वाला वाक़या जिस पे मैंने बहुत दफ़ा सोचा कि मैं इस पे वीडियो करूं या ना करूं, आपके साथ बात करूं या ना करूं, लेकिन शायद मुझे फिर लगा कि ये ये भी एक फरीज़ा है। जिस तरह से हम बाकी बातें शेयर करते हैं, सारा कुछ करते हैं, ये भी एक ज़रूरी चीज़ है कि जब इस किस्म की कोई इस किस्म की घिनौनी हरकत, इस किस्म की भयानी हरकत जिसका मैं अभी आगे जिक्र करता हूँ हो, तो फिर उसको भी हमें उतना ही स्ट्रांगली कंडेम करना है। उस पर खामोश नहीं रह जाना, उस पर आवाज़ ज़रूर उठानी है, उसको हुकाम बाला तक और हर जगह तक, हुकाम बाला के अलावा जो जी शऊर लोग हैं उन तक भी ये बात ज़रूर पहुंचानी है। और ये जो मियाँ वाली वाला वाक़या है, किस तरह से एक शख्स ने, एक एक जवान लड़के ने अपनी बेटी को किस तरह से गोलियां मार के मार दिया, ये कोई आसान वाक़या नहीं है, ये कोई आसान हरकत नहीं है। जब हम ये स्टोरी पूरी देखते हैं, रिवील करते हैं, तो इसमें से और बहुत से भयानक किस्म के चैप्टर्स अनवील होते हैं, उनके बारे में भी जो है वो बात करनी पड़ेगी। अभी से ज़रा सा पहले अगर आप मेरा पिछला वीलॉग देखते हैं तो उसमें एक और हरकत थी, एक बड़ी मज़े की बात हमने डिस्कस की, और हमने आईसीसी के हवाले से बात की कि आईसीसी ने किस तरह से वुमेन एम्पावरमेंट को एनरिच किया है, और किस तरह से उन्होंने एक इस किस्म की टीम, जो भी स्ट्रगलिंग टीम है पाकिस्तान की वुमेन्स क्रिकेट टीम, उसमें कैसे एक चीज़ पिक की है कि जब बिस्मा मारूफ जो है वो वहाँ पे खेलने के लिए आई हैं और उन्होंने गोद में अपनी बेटी को, फातिमा को उठाया हुआ था, तो वो जो तस्वीरें वायरल हुई हैं उसमें कि यार ये दिस इज़ द वुमेन ऑफ पाकिस्तान, दिस इज़ द रियल पाकिस्तान, दिस इज़ द रियल कल्चर ऑफ पाकिस्तान, कि वो अपनी बेटी को साथ लेके आई है और वो साथ वो उसने गोद में उठाया हुआ है, और उसके प्रैम के अंदर जो है वो क्रिकेट की किट है। आपने सबने देखा, मैंने भी आपको दिखाया उसमें। और उसके बाद एक बदतरीन शिकस्त के साथ वो इंडिया के साथ हारते हैं, और वो सब लोग उन सब चीज़ों को भूल भाल जाते हैं कि कौन क्या खेल रहा था, किसने क्या बैटिंग की, किसने क्या बॉलिंग की, किसने क्या सिलसिला किया उसमें। लेकिन सब लोग किस चीज़ पे जुटे हुए, सब लोग इस चीज़ पे जुटे हुए हैं कि यार उसने अपनी छोटी सी बेटी को गोद में उठाया हुआ है, और सारी इंडियन क्रिकेट टीम जो फातेह थी और जो वो जीत के नशे में सरशार थी, वो सब कुछ भूल भाल के उस बच्ची के गिर्द, बिस्मा के गिर्द जो है वो एक सर्कल करके खड़ी हुई थी, और वहाँ से जो है वो उनको प्यार कर रही थी और लाड कर रही थी और सारा कुछ कर रहे थे। और पूरी दुनिया ने इस चीज़ को पिक किया कि यार ये दिस इज द रियल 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 लव। ये एक पूरी कौमें और पूरे मुल्क और सब लोग जो हैं वो इस तरह के होते हैं उसमें। और वो बीसीसीआई इन्फ्लुएंस्ड आईसीसी जिसको हम हर बारी कहते हैं, उसने ये सारा कुछ दिखाया कि इस तरह की चीज़ें हैं, और हम अपनी औरत को इतना एम्पावर कर रहे हैं, इनरिच कर रहे हैं। अभी आपने देखा कि एक लेफ्टिनेंट जनरल बनी है निगार, जो निगार जौहर उनका नाम है, निगार जौहर खान, वो एक लेफ्टिनेंट जनरल बनी है, पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे पहली हैं जो 3 स्टार जनरल बनी है उसमें। उनके बारे में हम देख रहे हैं, उन पर ड्रामे बन रहे हैं, चीज़ें बन रही हैं, चीज़ें हो रही हैं उसमें। सुप्रीम कोर्ट की जज जो हैं आयशा मलिक जो है, उनके बारे में बातें हो रही हैं, चीज़ें हो रही हैं। एक वो जो एक खातून पायलट, एयरफोर्स पायलट, जो पायलट भी थी, और उसके बाद उसको एक और एजाज़ हासिल हुआ जो शहीद भी हुई, वो मरियम, उस पर फिल्में बनी, ड्रामे बने, उनको उनको इतना आइकॉनिक दिखाया, सारा कुछ हुआ। अभी अगर हम वापस अपने क्रिकेट वाले इशू पे आते हैं तो आप उस पर भी आप देखते हैं, उसमें ज़ैनब अब्बास को देखते हैं जो इंटरनेशनल फेम की इस वक्त जो है वो कमेंटेटर हैं। उसके बाद सना मीर है, उरूज मुमताज़ हैं, मरीना इकबाल एक बड़ा अच्छा एडिशन है कि हमें ज़रूरत नहीं है कमेंट्री के लिए या इन चीज़ों के लिए किसी बाहर की किसी खातून को लाने के लिए, थोड़ा बहुत शशके के लिए तो ले आते हैं, लेकिन वो सारा कुछ यहाँ पे अब हमारे इतनी ग्रूमिंग है और इतना अच्छा वो इन चीज़ों पे जो है हमारी कमांड आ रही है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें, ये सब कुछ हैपनिंग्स होते होते सारा कुछ, सानिया निश्तर के भी आपके जो एहसास प्रोग्राम और सारा कुछ उसकी कंट्रीब्यूशन जो है आपको अभी, और इस तरह के बहुत से लोग, मतलब मैं किस किस का नाम लूँ, मलाला का नाम लूँ, या वो बेचारी वो जो कश्मीर कॉज पे जो है वो लड़ रही है एक बच्ची, उस पे बात करें, किस किस पे बात करें हम उसमें। लेकिन उसके बाद हम इन सब चीज़ों को करते करते देखते हैं कि एक ऐसी खबर आती है जिससे आपका दिल दहल जाता है। और यस, वो कहा जाता है कि जनाब उसकी स्टोरी क्या है, उसकी स्टोरी ये है कि जनाब वो उनके घर पहला बेबी होना था, और पहला बेबी पे जो है वो एक्सपेक्ट कर रहा था कि मेरे पास बेटा होगा, और अल्लाह ताला ने उसको बेटा नहीं दिया, रहमत भेजी, बरकत नहीं भेजी, रहमत भेजी। और वो इतना गुस्सा हो गया कि वो 7 दिन घर में ही नहीं आया, एंटर ही नहीं हुआ घर में,
اور اس کے بعد جب وہ گھر آیا تو اس نے اپنی بیگم سے اس کو چھینا، اور اس کے بعد اس کو جو ہے اس کو 4 فائر در داغ دیے اس بچی پہ. اس بچی کے جسم میں 4 فائر. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں پہ کیسے اتنا چھوٹا سا ننھا سا جسم اس میں، اور وہ کیا وہ سوچ رہی ہوگی، کیا باتیں کر رہی ہوگی، کیا دیکھ رہی ہوگی اپنے باپ کی طرف اس میں. تو مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اتنی ریزنٹمنٹ، اتنا غصہ، اتنا ایگریشن کیوں ہے. وہ سارے خاندان والے رشتہ دار وغیرہ وہ کہاں تھے اس میں، انہوں نے کیوں نہیں بچایا، کیا نہیں ہوا. یہ کس طرح سے اتنا بڑا واقعہ ہو گیا؟ کیا اسپیل آف دا مومنٹ تھا یا کیا چیز تھی جس میں اس قسم کی حرکت ہو گئی؟ ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. یہ بڑی اہم، بڑا امپورٹنٹ فیچر ہے کہ اس کو ہم نے ایسے صرف ایک سٹوری یا ایک کرائم سٹوری بنا کے کر کے اس کو چھوڑ نہیں دینا ہے. اس سے ہمیں اپنے کلچر کا، اپنی حقیقت کا جو ہے وہ اندازہ ہوگا کہ ہم ذہنی طور پہ ہم لوگ اب اس وقت کہاں پہ کھڑے ہیں اور کیسے ہم نے اس کو آگے لے کے چلنا ہے. یہ بہت اہم واقعات ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں جن کو ہم نے بڑے احتیاط سے سینچ کے کرنا ہے. اس میں اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے اس معاشرے میں. اتنا غصہ، اتنا ایگریشن اس قسم کا کیسے آ گیا؟ ایک وہ نبی جو رحمت للعالمین بن کے یہاں پہ آئے ہیں اور آ کے وہ سب جہانوں کے لیے رحمت بنے ہیں، اور وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ عورت کا احترام کس طرح سے کرنا، عورت کو عزت کس طرح سے دینی ہے. وہ جو سارے واقعات تھے کہ کس طرح سے لوگ جو ہے وہ زندہ بچوں کو گاڑ دیتے تھے، دفن کر دیتے تھے اپنی بچیوں کو، ان کے لیے ایک پیغام لے کے آئے. انہوں نے اس عورت کو، اس بچی کو ایک رتبہ دیا، ایک مقام دیا ہے، ایک شعور دیا. اس بچی نے، اس عورت نے پھر اس کے بعد کنٹریبیوٹ بھی کیا اس معاشرے میں، اس ملک میں. لیکن ہم لوگ ابھی تک اسی جگہ پہ کیوں واپس اسی سٹیج پہ جانے لگ گئے ہیں؟ اکثر یہ واقعات ہیں کہ بیٹی کے ہونے پہ جو ہے وہ کوئی اور ہماری ایک آرٹسٹ ہیں، انہوں نے ابھی اپنے پاس فیس بک پہ شیئر کیا ہوا تھا کہ میں چھوٹی سی تھی تو ڈرائیور کے ساتھ جا رہی تھی، تو اپنے تو ڈرائیور نے کہا کہ جی بیٹا آج مجھے جلدی جانا ہے، میرے گھر میں جو ہے وہ اولاد ہوئی ہے. تو اس نے کہا اچھا اولاد ہوئی ہے، ماشاء اللہ ویری گڈ، تو آپ جو کل آئیں گے نا واپس تو آپ اس میں مٹھائی لے کے آئیے گا. تو وہ اس نے کہا آگے سے ڈرائیور نے کہ مٹھائی کس بات کی؟ جی بیٹی ہوئی ہے. تو بیٹی تو مٹھائی نہیں اس میں. تو مطلب اس قسم کی سچویشن، اور وہ اس نے کیا ہوا تھا کہ ابھی تک، اب مسئلہ اس چیز سے گرون اپ آرٹسٹ میں، تو ابھی تک اس کے ذہن میں یہ چیز پھنسی ہوئی ہے کہ یار وہ جو ہے وہ عورت کا ہونا اتنی بڑی جو ہے وہ اتنا کرائم، اتنی بڑی مشکل، اتنا بڑا عذاب کس طرح سے ہو گیا، یہ کیسے ممکن ہے، کس طرح سے یہ ساری چیزیں اس طرح سے پروان چڑھ رہی ہیں. ہم لوگ اس کلچر کو، ان چیزوں کو ختم کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ یہ $1 ملین کویسچن. اور وہ جو احباب اقتدار ہیں اور سارے ہیں، وہ ان چیزوں کو، ایک تو ہوتا ہے کہ آپ قانون کے اس دائرے میں لیں، ان کو سخت سے سخت سزا دیں، کڑی سے کڑی سزا دیں، یہ کریں وہ کریں وہ کریں وہ کریں، دیٹس فیئر انف. لیکن کیا ہم ان کا شعور نہیں بیدار کر سکتے؟ کیا ہم ان کو ذہنی طور پہ اس طرح سے ایکوپ نہیں کر سکتے؟ یہ $1 ملین کویسچن ہے کہ اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ان میں شعور برداشت ہو. کرائم ہو گیا ہے، کرائم کو ہٹ کر دینا، ختم کر دینا الگ بات ہے، لیکن کرائم نہ ہونے کے اسباب کریٹ کرنا جو ہے وہ میرا خیال ہے ہماری پرائم رسپانسبلٹی ہے. سب سے پہلے ہمیں اسی چیز پہ دھیان دینا ہے کہ ایسی حرکت، ایسا کرائم، ایسی چیز جو ہے وہ رونمائی نہ ہو. اور اگلی بار جب ہم اپنا ایک ولاگ کریں یا چیزیں کریں تو ہم اس میں ان خواتین، ان بیٹیوں، ان سب کے لیے اچھی باتیں، پیاری باتیں کریں. اور خاص طور پہ یہ ولاگ اس وقت پہ کرتے میرا دل باقاعدہ خون کے آنسو رو رہا ہے جبکہ انٹرنیشنلی وومنس ڈے منایا جا رہا ہے. ہمارے ملک میں وومنس ڈے منایا جا رہا ہے، لیکن انٹرنیشنلی جو ہے وومنس ڈے منایا جا رہا ہے. اور آج ہم یہ کہانی کر رہے ہیں کہ ایک بچی کو جو ہے اس طرح سے وہ مطلب 5 سے 7 دن کی بچی تھی جس کو 4 گولیاں مار کے جو ہے اس کو مار دیا، کیونکہ بیوی کو کہ تم نے جو ہے وہ ایک لڑکی کو، ایک بیبی گرل کو کیوں جنم دیا ہے. تو اٹس اے ویری سیڈ پارٹ آف اسٹوری. اللہ کرے کہ ہم ان سب چیزوں سے باہر نکلیں، اور اللہ کرے کہ ہم لوگ کسی طرح سے اللہ ہمیں شعور ہی ڈال دے ہمیں اس میں. اور ہم بھی خود ایفرٹ نہیں کرتے، ہم بھی کہتے ہیں اللہ میں پہ ڈال دیں کہ اللہ میاں اب آپ پلیز ہمارے لیے یہ کرتے ہیں، پلیز ہمارے لیے وہ کرتے ہیں، ہمارے لیے وہ کرتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ میاں ہمیں توفیق دے کہ ہم اس قسم کی چیزوں کو ہینڈل کر سکیں، سچویشن کو کر سکیں. لیکن آپ کا سوشل میڈیا اس پر بڑا مجھے اچھا لگا، بڑا اچھا ایکٹیویٹی اس میں تھی. اور ایکٹیویٹی اس کے اندر یہ تھی کہ انہوں نے جو ہے وہ لوگوں نے ایک تو جو کنڈیم کیا اس کو وہ تو کیا ہی کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ تصویریں شیئر کی ہیں اس میں کہ یار نہیں، یہ ہماری بیٹیاں جو ہے ہماری پرائڈ ہے، ہمارا فخر ہے، ہمارا ایمان ہے، یہ بچیاں ہماری اس میں. تو یہ ایک بڑی اچھی چیز لگی. تو اس چیز کو اپریشیٹ کرنا بھی میں ضروری سمجھتا ہوں. لیکن ساتھ ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ اس کے بارے میں
I have no more words actually.